स्क्रीन दिखाई दे रही है? جی. الدرس التاسع. हाँ बेटा. हाँ. हाँ. الدرس التاسع. तासे यानी नौ. नवा सबक. नवा दर्स. लेसन. सबक नंबर 9. इसमें हम नकीरा के ताल्लुक से पढ़ेंगे. नकीरा की अलामत मैंने बताई, आखिर में तनवीन आ जाए, दो पेश या दो जबर या दो जेर आ जाए तो वो नकीरा होती है. ये नकीरा की अलामत है. और नकीरा ये मारिफा का उलट है. मारिफा जब आता है तो उसको नकीरा की जरूरत पड़ती है, जब नकीरा आता है तो मारिफा उसके लिए लाना लाजिम होता है. चलिए पढ़ते हैं. मन हाजर रजुलु. ये आदमी कौन है? मन हाजर रजुलु, ये आदमी कौन है? जवाब दे रहे हैं, हुआ अब्बासुन. हुआ अब्बासुन. अब देखिए यहां पर जो ये अब्बासुन दो पेश आया है आखिर में. अब्बासुन है, ये नकीरा है या मारिफा बताइए. نکیرہ. عباس. हाँ, अब्बासुन नकीरा है. तो इस सबक के अंदर हम नकीरा के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि हुआ मुब्तदा है. जब मुब्तदा आ गया तो उसको क्या चाहिए? खबर चाहिए. खबर। तो खबर क्या मिल रही है हमको? आदमी के बारे में क्या पता चल रहा है? वो अब्बास है. क्योंकि सवाल क्या किया जा रहा है? वो ये आदमी कौन है, वो आदमी कौन है, ये आदमी कौन है. तो उसके बारे में बताया जा रहा है, खबर मिल रही है कि अब्बास है वो. अब आगे देखिए. अब्बासुन ताजिरुन. नहीं, लेकिन नाम नाम तो मारिफा होता है इसमें अलम। हाँ, अलम होता है तो सॉरी, वो मारिफा होता है. तो ये तो अब्बासुन तो इसमें अलम हो हाँ गया। हाँ, अलम मारिफा है, ठीक है सही. अब्बासुन ताजिरुन. ताजिरुन को देखिए. धीरे तो फिर ताजिरुन तो नकीरा है. जी। अब्बासुन ताजिरुन. अब्बास कौन है? ताजिर है. जी। अब्बासु ताजिरुन गनियुन. ताजिरुन गनियुन. अब्बास मालदार ताजिर है. गनी मालदार. गनियुन का माना क्या है? मालदार. کمال. अच्छा, अब एक और चीज देखिए. हमने मुरक्कब इजाफी पढ़ा. पढ़ा कि नहीं पढ़ा? जी पढ़ा। मुरक्कब इशारी भी पढ़ा. इशारा और मुशारुन इलैहि पढ़ा था. جی. अब हम पढ़ते हैं मुरक्कब तौसीफी. क्या पढ़ेंगे? پھر سے मुरक्कब بتائیں. तौसीफी। हाँ, मुरक्कब लिख रहा तौसीफी। हूँ बोर्ड पर. मुरक्कब तौसीफी. मुरक्कब तौसीफी में दो चीजें होती हैं. एक होता है मौसूफ, और मौसूफ को क्या चाहिए? सिफत। सिफत. ठीक है, मौसूफ और सिफत. मौसूफ का दूसरा नाम क्या है? मनऊत. दूसरा नाम क्या है? मनऊत। हाँ, और सिफत का दूसरा नाम क्या है? सिफत का दूसरा नाम नात. नात. अच्छा। ठीक है. मनऊत और नात भी मौसूफ सिफत ही होता है. मौसूफ सिफत का दूसरा नाम मनऊत और नात है.
اور ان جی دونوں کو ملا کر کیا بنتا ہے؟ مرکب توصیفی. کب توصیفی. جی. کاپی لے کے بیٹھیے، اس میں لکھتے جائیں. یاد رکھیں، موصوف عربی میں، موصوف یعنی منعوت، یہ عربی میں پہلے آتے ہیں. موصوف یعنی منعوت یہ شروع میں آتا ہے، پہلے آتا ہے. اور صفت یعنی نعت یہ بعد میں آتا ہے. ٹھیک ہے. اب موصوف جی کسے کہتے ہیں یا منعوت کسے کہتے ہیں وہ لکھیے. منعوت وہ اسم جس کی خوبی بیان کی جائے. کیا ہے؟ موصوف کسے کہتے ہیں؟ جس کی خوبی بیان کی جائے. اب چاہے وہ خوبی اچھائی کی ہو چاہے برائی کی ہو. سمجھ گئے؟ جی. جی لکھ لیے. جی وہ اسم وہ ناؤن جس کی خوبی بیان کی جائے، چاہے وہ خوبی اچھائی کی ہو یا برائی کی ہو. ٹھیک ہے، چاہے وہ جی. خوبی اچھی ہو یا بری ہو. ٹھیک ہے، اس سے جی کوئی مطلب نہیں، لیکن خوبی ہونی چاہیے بس. اب صفت کسے کہتے ہیں؟ صفت یعنی نعت کسے کہتے ہیں؟ صفت تو وہ اسم ہے جو اس خوبی کو بیان کرے. صفت وہ اسم ہے جو اس خوبی کو بیان کرے. اب ایک دو مثالیں دیکھیے، میں مثالیں دے رہا ہوں تو ایک دو. ایک مثال یہیں پر ہی ہے. ایک منٹ، یہ میں نے مٹا دیا. یہاں دیکھیے، عباسو کے بعد دیکھیے تاجرن گنیون. تاجرن گنیون ترجمہ ہوگا مالدار تاجر. مالدار تاجر. تاجر. تو دونوں موصوف صفت ہے. تاجر موصوف، غنیون صفت. ٹھیک ہے. یہاں دیکھیے ایک دوسری مثال، حامد مدرس. حامد موصوف ہے، اس کی صفت، اس کی خوبی کیا بیان کی جا رہی ہے؟ وہ استاد ہے، اس کی خوبی بتائی جا رہی ہے، اس کی صفت بتلائی جا رہی ہے. حامد مدرس ہے، استاد ہے، ٹیچر ہے. ایک یہاں دیکھ لیجئے، عباس تاجر. عباس کون ہے؟ تاجر ہے. عباس کی صفت کیا ہے؟ وہ تجارت کرتا ہے، تاجر ہے وہ. تو یہ موصوف صفت ہے. ٹھیک ہے. جی. اچھا، ان دونوں کے تعلق سے اور کچھ باتیں لکھیے. ایک دو مثال میں لکھ کے بتا دیتا ہوں. جیسے الکتاب الجدید. کیا ہے؟ الکتاب الجدید. الف لام کے ذریعے بھی موصوف صفت بنتے ہیں. ٹھیک ہے. جی اچھا، یہ دونوں یا تو معرفہ ہوں گے یا یہ دونوں نکیرہ ہوں گے. اب ان دونوں میں بتائیے، دونوں معرفہ ہے یا نکیرہ ہے؟ بتائیے مجھے. یہ معرفہ ہے اس لیے کہ مر ہاں معرفہ ہے نام. کیونکہ شروع میں الف لام آ گیا ہے دونوں پر. جی موصوف صفت دونوں معرفہ بھی بن سکتے ہیں اور دونوں نکیرہ بھی بن سکتے ہیں. نکیرہ کی مثال دیکھیں، شروع میں ہی آ رہی ہے، یہاں ہم نے پڑھا ہے عباس تاجر. نکیرہ ہے دونوں. جی اسی طرح سے تاجر غنی ہے، یہ بھی نکیرہ ہے. حامد مدرس نکیرہ ہے. اور بھی بہت ساری مثال، جیسے یہاں ہے فاکہۃ لذیذۃ. فاکہۃ لذیذ. لذیذۃ. لذیذ کہتے ہیں ٹیسٹی، فاکہہ کہتے ہیں میوہ کو، ٹیسٹی میوہ.
टेस्टी मेवा। तो यहाँ एक जो चीज मिल रही है इसकी, वो गोलता है दोनों में। याद रखें, मौसूफ सिफत में अगर दोनों या तो मारिफा होंगे या दोनों नकीरा होंगे, एक रूल हो गया, ठीक है। दूसरा रूल ये कि जिन्स के एतबार से, जिन्स के एतबार से ये दोनों, दोनों को जेंडर एक ही होगा, दोनों का जिन्स एक ही होगा। या तो वो दोनों, या तो वो दोनों मुजक्कर होंगे, जैसे अल किताबुल जदीदु दोनों मुजक्कर हैं, या वो दोनों नकीरा होंगे, जैसे फाकिहतुन लजीजतुन, ये वाली मिसाल है। जैसे दोनों, दोनों मुअन्नस है, फाकिहतुन भी मुअन्नस है और लजीजतुन मुअन्नस है कि नहीं है जी। भाई? मौसूफ सिफत का एक रूल ये है कि ये या तो ये दोनों मारिफा होंगे या दोनों नकीरा होंगे। दूसरा रूल ये है कि जिन्स के एतबार से भी ये दोनों एक ही होंगे, या तो दोनों मुजक्कर होंगे या फिर ये दोनों मुअन्नस होंगे। जैसे यहाँ देख लीजिए, इसी मिसाल में यहाँ पर लिखा है ताइरुन सगीरुन, ताइरुन सगीरुन, ये दोनों क्या है? ये दोनों मुजक्कर भी है और दोनों नकीरा भी है। अब यहाँ देखिए एक मिसाल है, लुगतुन सहलतुन, लुगतुन सहलतुन, ये दोनों नकीरा है, ये दोनों नकीरा है, लेकिन कहा है क्या है? मुअन्नस है, गोलता आई हुई है। गोलता किसकी अलामत है? नकीरा की। आ गए समझ में इतना? जी है। अब ये दोनों, तीसरा रूल लिखिए, ये दोनों यानी मुरक्कब मौसूफ सिफत, ये दोनों अदद के एतबार से, अदद यानी काउंटिंग, गिनती के एतबार से या तो वाहिद होंगे दोनों, जैसे लुगतुन सहलतुन, ताइरुन सगीरुन एक ही है, अल किताबुल जदीद एक ही है, एक है कि नहीं? दोनों एक ही है, वाहिद इस्तेमाल हुआ, लुगतुन सहलतुन आसान जुबान, एक जुबान की बात चल रही है। ताइरुन सगीरुन छोटा परिंदा, अल किताबुल जदीद नई किताब। या दोनों तस्निया भी हो सकते हैं, एक तस्निया हाँ है हाँ, दूसरा। वही मैं बता रहा हूँ, या तो ये दोनों वाहिद होंगे या दोनों तस्निया होंगे। तस्निया की मिसाल देखिए, जैसे अल किताबुल जदीदु है, तो इसका बना देंगे अल किताबान, अल किताबानिल जदीदानी किताब, या फिर बना देंगे डायरेक्ट अलिफ लाम हटा देंगे, अलिफ लाम हटा के बनाएंगे किताबानी जदीदानी, किताबानी। भाई अलिफ लाम लगा, अलिफ और नून बढ़ाकर ही तो तस्निया बनता है। जैसे किताबुन से किताबानी, जदीदुन से जदीदानी। जदीदानी, ठीक है। ये तस्निया की मिसाल हो गई, दोनों, दोनों दो होंगे यानी तस्निया दो, ठीक है। इसी तरह से या ये सभी जमा होंगे, वाहिद होंगे या तस्निया होंगे, या ये जमा होंगे। जमा की मिसाल देखिए, एक मिसाल दे रहा हूं मैं, वलदुन से क्या बनती है जमा? औलाद। वलदुन की जमा क्या होती है? औलादुन, औलादुन सालिहूना, नेक बच्चे, ठीक है। समझ में आ गई? जमा की मिसाल आ गई। तस्निया में ये कलीमतानी हबीबतानी। हाँ, तस्निया, दोनों तस्निया में कलीमतानी हबीबतानी। हबीबतानी, हाँ, दो क्या कलमे बोल रहे प्यारे हैं? हैं। कलीमतानी हबीबतानी। हाँ, कलीमतानी हबीबतानी, हाँ ठीक है। जज़ाकल्लाह। अच्छा, ये कह रहे हैं कि एक और रूल इनका है, चौथा रूल ये है कि दोनों का एराब भी एक ही होगा, दोनों का एराब एक ही होगा। दोनों पर पेश है, पहले पे पेश है तो आखिर वाले पे भी पेश होगा। पहले पर दोनों दो पेश है, आखिर वाले पे दो पेश होगा। पहले पर जबर है तो आखिर वाले पर भी जबर होगा।
اور زیر ہے تو دونوں پر ہی زیر ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو اعراب بھی سیم ہوگا دونوں کا، الگ الگ نہیں ہوگا اعراب، ٹھیک ہے؟ موصوف صفت کا اعراب ایک ہی ہوتا ہے۔ اب ہم چیپٹر کو پڑھتے ہیں۔ عباس تاجر، عباس ایک تجارت کرنے والا شخص ہے، تاجر ہے۔ عباس تاجر غنی، عباس مالدار تاجر ہے۔ حامد مدرس، حامد مدرس، حامد استاد ہے، مدرس ہے۔ حامد مدرس جدید، مدرس جدید، حامد نیا استاد ہے، جدید نیا۔ حامد نیو ٹیچر ہے۔ اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں ما ہاذا، یہ کیا ہے؟ یہ تصویر جو دکھ رہی ہے اس کے تعلق سے سوال ہو رہا ہے، ما ہاذا یہ کیا ہے؟ تو جواب دے رہے ہیں ہاذا تفاح، تفاح یعنی سیب، یہ ایپل ہے، یہ سیب ہے۔ اب اس سیب کی خوبی بتلا رہے ہیں، سیب کی کیا بتا رہے ہیں؟ خوبی کیا ہے؟ لذیذۃ، التفاح فاکہۃ لذیذۃ، تفاح سیب ٹیسٹی میوہ ہے، فاکہۃ، فاکہۃ میوہ، فاکہۃ، فاکہۃ میوہ، میوہ جانتے ہیں؟ فروٹس۔ لذیذۃ ڈرائی ٹیسٹی، فروٹ۔ ٹھیک ہے؟ لذیذۃ ٹیسٹی۔ جی اب اگلی جو تصویر ہے، اس تصویر کے تعلق سے کہہ رہے ہیں کہ اس کے تعلق سے کہہ رہے ہیں ما ذالکا، وہ کیا ہے؟ ما ذالکا وہ کیا ہے؟ اب جواب دے رہے ہیں ذالکا عصفور، عصفور گوریا، چڑیا، عصفور، عصفور کا معنی آتا ہے گوریا، اصل معنی تو گوریا آتا ہے لیکن بعض کہتے ہیں چڑیا بھی معنی لیا جا سکتا ہے۔ ذالک عصفور وہ چڑیا ہے۔ اب کہہ رہے ہیں العصفور طائر صغیر، گوریا چھوٹا، صغیر چھوٹا، طائر پرندہ، العصفور طائر صغیر، گوریا چھوٹا پرندہ ہے یا چھوٹا چڑیا ہے، چھوٹی چڑیا ہے، ٹھیک ہے؟ العربیت لغت سہلت، لغت زبان، لغت لینگویج زبان، ٹھیک ہے؟ سہل، سہل آسان، سہل آسان، لغت زبان۔ عربیت عربی، عربی زبان آسان ہے، عربی زبان آسان ہے۔ العربیت لغت سہلت، عربی زبان آسان ہے۔ اب کہہ رہے ہیں العربیت لغت جمیلت، دیکھ لیجئے دونوں مؤنث استعمال ہوئے ہیں اور دونوں نکیرہ ہیں اور دونوں موصوف صفت ہی ہے، دونوں موصوف صفت کیا استعمال ہوئے؟ نکیرہ، ٹھیک ہے؟ اور دونوں مؤنث استعمال ہوئے۔ عربی خوبصورت، جمیلت خوبصورت، جمیلت کا معنی کیا ہے؟ خوبصورت، لغت زبان، عربی خوبصورت زبان ہے، عربی خوبصورت زبان ہے۔ عمار طالب مجتہد، دیکھیے عمار مذکر ہے تو طالبتن استعمال نہیں ہوا، طالبن استعمال ہوا ہے۔ اگر مؤنث ہوتا تو طالبتن بن جاتا اور یہاں مجتہدن کی جگہ مجتہدتن ہو جاتا، لیکن عمار مذکر ہے، مرد ہے، تو اس لیے طالب مجتہد، طالب طالب علم، مجتہد مجتہد محنتی، مجتہد محنتی کوشش کرنے والا، محنت کرنے والا۔ عمار محنتی طالب علم ہے، عمار محنتی طالب علم ہے۔ ومحمود طالب کسلان، کسلان، اچھا کسلانو، کسلانو کا میننگ ہے سست،
کسلانو یعنی لیزی، سست. کسلانو سمجھ گئے؟ کسلانو یہ بروزن، کسلانو یہ بروزن فعلانو، فعلانو کے وزن پر ہے. جیسا فعلانو لکھا جائے گا اسی کے وزن پر کسلانو لکھا جائے گا. ٹھیک ہے، وہی جی حرف ہے، وہی کے وہی، پورا کی پورا. یہاں پہلے حرف پر زبر ہے کاف پر، دوسرا حرف ساکن ہے. یہاں پہلے حرف پر زبر ہے، دوسرا حرف ساکن ہے عین. یہاں لام الف ہے، یہاں بھی لام الف ہے. آخر میں نون پیش ہے تو یہاں بھی نون پیش ہے. ٹھیک ہے، کسلانو فعلانو. کسلانو یہ فعلانو کے وزن پر ہیں، اور آخر میں الف لام ہے. آخر میں الف لام آیا ہے تو اس پر تنوین نہیں آئے گی. الف لام آیا کہ نہیں آیا یہاں پر؟ ٹھیک ہے، فعلن سے فعلان بن گیا تو اس وجہ سے اس کی تنوین گر گئی ہے، تنوین ختم ہو گئی ہے. حالانکہ یہ بھی طالبن کی طرح کسلانن ہے، لیکن تنوین گر گئی ہے الف لام کی وجہ سے. ٹھیک ہے، اور یہ کیا ہے؟ یہ موصوف صفت ہے دونوں. یہ کسلانو طالبن اور کسلان یہ دونوں موصوف صفت ہے. محمود سست یا کاہلی، کاہل طالب علم ہے. محمود سست طالب علم ہے. اب کہہ رہے ہیں کہ من انتا، آپ کون ہیں؟ من انتا، سوال کریں من انتا آپ کون ہیں؟ جواب دے رہے انا طالب، انا یعنی میں، انا یعنی میں، انتا یعنی یو آپ. انتا کا معنی کیا ہے؟ یو آپ. ٹھیک ہے، اور انا کا معنی کیا؟ میں، یعنی میں اپنی خود کی بات کر رہا ہوں. انا طالب، میں طالب علم ہوں، میں اسٹوڈنٹ ہوں. اب سوال کر رہے ہیں انتا، حمزہ کے ذریعے سے سوال ہو رہا. انتا طالب جدید، کیا آپ نئے طالب علم ہیں؟ کیا آپ نئے طالب علم ہیں؟ جواب دے نعم، ہاں، انا طالب جدید، ہاں میں نیا طالب علم ہوں. ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ یہ عمار ہے اور یہ محمود ہے. دونوں کی تصویر سے دیکھ لیجئے کون محنتی ہے اور کون سست ہے. یہاں یہ سو رہا ہے، یہ سو رہا ہے، اور یہ لکھ رہا ہے، پڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے، سر اب آ گئی تمارین. جی جی. سر آپ سے ایک کویشچن تھا، آپ نے ایک ایگزامپل دیا تھا الکتاب جدید. الکتابو، ہیلو، ہاں بولیے. جدید. نہیں نہیں، وہ مثال نہیں دی، میں دیا ہوں الکتاب الجدید. اوکے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میں مثال دیا ہوں الکتاب، الکتاب نہیں ہے وہ، الکتاب ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر. الکتاب الجدید، ٹھیک ہے. الکتاب الجدید. سمجھ گئے؟ جی جی. اب دیکھیے تمارین ایکسرسائز. اقرا وقت، پڑھو اور لکھو. محمد طالب قدیم، قدیم یعنی اولڈ، پرانا. محمد پرانا طالب علم ہے. ذالک الرجل مدرس جدید، سوال کر رہے ہیں آ کے ذریعے سے، کیا وہ آدمی نیا استاد ہے؟ مدرس جدید نیا استاد ہے. ذالک الرجل مدرس جدید، کیا وہ آدمی نیا استاد ہے، نیا ٹیچر ہے؟ جواب دے رہے لا، نہیں، ہوا طبیب جدید، وہ نیا ڈاکٹر ہے. طبیب ڈاکٹر، جدید نیا، وہ نیا ڈاکٹر ہے. استاد تو نہیں ہے لیکن وہ کیا ہے؟ ڈاکٹر ہے. ہاجا درس سہلون، ہاجا درس سہلون، یہ آسان سبق ہے. سہلون یعنی آسان، سہلون یعنی ایزی. سہلون کا معنی کیا ہے؟ سہلون معنی ایزی، آسان. درسن لیسن. ٹھیک ہے، ہاجا درسون، ہاجا درسن سہلون، یہ آسان سبق ہے. عباسو
ताजिरुन शहीरुन, शहीरुन कहते हैं फेमस को, शहीरुन किसे कहते हैं? फेमस मशहूर आदमी को, ठीक है। अब्बासु ताजिरुन शहीरुन, अब्बास, अब्बास मशहूर ताजिर है, अब्बास मशहूर ताजिर है। बिलालुन मुहंदिसुन कबीरुन, बिलाल बड़ा इंजीनियर है, बिलाल बड़ा इंजीनियर है। मुहंदिसुन इंजीनियर, कबीरुन बड़ा, बिलाल बड़ा इंजीनियर है। अल इंग्लिजियतु लुगतुन सअबतुन, इंग्लिजिया कहते हैं अंग्रेजी को, इंग्लिजिया अंग्रेजी जुबान, इंग्लिश को बोलता है, ठीक है। अल इंग्लिजियतु लुगतुन, लुगतुन यानी जुबान, सअबतुन मुश्किल, सअबतुन मुश्किल, सअबतुन यानी मुश्किल, हार्ड, ठीक है। कह रहे कि अंग्रेजी, अंग्रेजी मुश्किल जुबान है, अंग्रेजी मुश्किल जुबान है। अब सवाल हो और रहा वो है अरबी अगला। में लो, हाँ जी लोगतुन बोलिए। होगा कि लोगतुन? जैसे लोगतुन होगा कि लोगतु होगा? भाई मैंने बताया दोनों का एराब सेम होता है। अच्छा, लोगतुन। साबतुन पे दो पेश है तो लुगतुन पर भी दो पेश आएगा। जी, जज़ाकल्लाह। अगर हम इसको लुगतु साबतुन करेंगे तो साबतुन कैसे हो जाएगा? तो साबती होगा ना, लुगतु साबती, ये मुजाफ मुजाफ इले बन जाएगा फिर। अच्छा अच्छा, जी, जज़ाकल्लाह। मौसू सिफत के एराब सेम है, दोनों पर पेश है दोनों पर ही रहेगा, दोनों पर जबर है तो जबर रहेगा, जेर है तो जेर रहेगा, ठीक है। अब देखिए अगला सेंटेंस, आ अंत रजुलुन गनियुन, अ अंत, अ अंत कंफर्म किया जा रहा है, क्या आप मालदार आदमी हैं? गनियुन मालदार, गनियुन मालदार, रिच मैन। अ अंत रजुलुन गनियुन, क्या आप मालदार आदमी हैं? जवाब दे रहे ला नहीं, अना रजुलुन फकीरुन, रजुल अना यानी मैं, अना यानी, अना मैं यानी मैं, रजुलुन आदमी, रजुलुन आदमी, फकीरुन फकीर गरीब, गरीब। नहीं मैं गरीब आदमी हूँ, फकीर आदमी हूँ, ठीक है। जी। अल काहिरतु मदीनतुन कबीरतुन, देखिए अल काहिरा मुअन्नस है, गोलताई है, ठीक है। तो मौसूफ सिफत भी मुअन्नस ही है दोनों। आ रहा समझ में? मैंने बताया ना, जिन्स दोनों का एक ही होगा। अल काहिरतु मदीनतुन कबीरतुन, काहिरा, काहिरा मदीनतुन यानी शहर, मदीनतुन शहर, कबीरतुन बड़ा, अल काहिरा बड़ा शहर है, काहिरा बड़ा शहर, काहिरा उसकी इजिप्ट की वो है ना कैपिटल, मिस्र की राजधानी। मदीनतुल मतलब मदीनतुन शहर, सिटी, मदीना शहर नहीं होगा ना, मतलब कोई भी सिटी? मदीनतुन सिटी होता है। अच्छा अच्छा, ठीक, जज़ाकल्लाह। अ अंत मुदर्रिसुन कदीमुन, अ अंत मुदर्रिसुन कदीम, क्या आप पुराने उस्ताद हैं? जवाब दे रहे ला नहीं, अना मुदर्रिसुन जदीदुन, नहीं मैं नया उस्ताद हूँ। अ हामिदु, अ हामिदु तालिबुन कसलानु, तालिबुन कसलानु, यहाँ नू होगा, मैंने बताया फ़अलानु के वजन पर है तो ये कसलानु होगा, ठीक है, हालांकि ये मौसूफ सिफत ही है। अ हामिदुन, अ हामिदु तालिबुन कसलानु, क्या हामिद सुस्त तालिब इल्म है? जवाब दे ला नहीं, हुआ तालिबुन मुजतहिदुन, वो मेहनती तालिब इल्म है, वो मेहनती तालिब इल्म है। अच्छा इस वाले सेंटेंस को देखिए सबक के अंदर कहाँ है। देखिए है इधर, महमूदुन तालिबुन कसलानु, अंता तालिबुन जदीदुन, क्या आप नए तालिब इल्म हैं? वही सवाल यहाँ पर भी, ठीक है।
جی اب اگلی تمرین دیکھتے ہیں. کہہ رہے کہ زع رکھو فل پراگی فل جمل الآتیہ آنے والے جملوں کی خالی جگہ میں نعتن مناسبن. نعت یعنی نعت یعنی صفت. صفت کا دوسرا جی نام کیا ہے؟ نعت. نعت نعت. نعت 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 ہے، نام نہیں ہے، نعت ہے. نعت جی ہاں ٹھیک ہے، یاد رکھنا ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے جملوں کی خالی جگہوں میں نعت رکھنا ہے، مناسب نعت رکھنا، اپنے حساب سے رکھنا ہے. ٹھیک ہے، نعت یعنی آبجیکٹیو بتا رہے ہیں یہاں پر انگلش میں. ٹھیک ہے، نہیں ایڈجیکٹیو. خدیجۃ طالبۃ. خدیجۃ طالبۃ. اب کیا رکھیں گے؟ مجتہدۃ. خدیجہ محنتی طالبہ ہے. خدیجہ تو مؤنث ہے، طالبۃ مؤنث ہے، تو یہاں جو لائیں گے خالی جگہ میں جو صفت لائیں گے خدیجہ کی، وہ بھی انس طالبۃ مؤنث لے کر آئیں گے. جیسے یہاں لا سکتے ہیں مجتہدۃ محنتی طالبہ ہے، یا لا سکتے ہیں قدیمۃ پرانی طالب علم ہے، یا لا سکتے ہیں جدیدۃ نئی طالب علم ہے. ٹھیک ہے، اس طرح کے لائیں گے. اگلا دیکھیے، خالد تاجر غنی. ٹھیک ہے، خالد تاجر غنی، خالد مالدار تاجر ہیں. اسی طرح سے العربیۃ لغۃ سہلۃ. سہلۃ آئے گا، عربی آسان زبان ہے. العصفور طائر صغیر. چڑیا گوریا چھوٹی ہے. العصفور طائر صغیر. گوریا چھوٹا پکشی ہے، چھوٹی پکشی. ٹھیک ہے، چڑیا چھوٹی ہے، یہ بھی کر سکتے ہیں ترجمہ. التفاح فاکہۃ لذیذۃ. دیکھیے فاکہۃ آیا ہے، فاکہۃ یعنی مؤنث استعمال ہوا ہے. جی تو جب مؤنث استعمال ہوا تو اس کی صفت کیسی لائیں گے؟ صفت بھی مؤنث لائیں گے. فاکہۃ موصوف ہے تو صفت لے کر آئیں گے کیا؟ صفت یعنی نعت لے کر آئیں گے مؤنثی. فاکہۃ لذیذۃ، مؤنث. سیب ٹیسٹی میوہ ہے. انا مدرس. انا مدرس میں استاد، میں استاد. آگے کیا لائیں گے؟ انا مدرس جدید، میں نیا استاد ہوں. جدید بھی لا سکتے ہیں، قدیم بھی لا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، محمد طبیب. محمد طبیب. اس میں دیکھیے خبیر. ہاں طبیبن، اور اس کے ساتھ میں لگا سکتے ہیں غنیجون، مالدار ڈاکٹر ہے، محمد مالدار ڈاکٹر ہے. یا پھر جدیدن، محمد نیا ڈاکٹر ہے. الانگلیزیت لغۃ صعبۃ، انگریزی مشکل زبان ہے. انت طالب مجتہد. انت طالب مجتہد، کیا آپ محنتی طالب علم ہیں؟ القاہرۃ مدینۃ کبیرۃ، قاہرہ بڑا شہر ہے. تیسری سے تمارین. تمارین نمبر 3، ضع فی المکان الخالی، خالی جگہ میں رکھو، فی الجمل الآتیہ آنے والے جملوں میں، منعوتا مناسبا. منعوت یعنی موصوف. منعوت یعنی میں نے بتایا تھا نا موصوف کا دوسرا نام کیا ہے؟ منعوت. اب یہاں پر منعوت دیکھیے صفت دے رکھی ہے، صفت نعت دے رکھی ہے، یہاں صفت لکھی ہوئی ہے، تو ہمیں منعوت کی ضرورت ہے. العربیت لغۃ، کیا آئے گا؟ لغت.
लुगतुन लुगतुन सहलतुन, अरबी आसान जुबान है। अना जबान है। तालिबुन कदीमुन, मैं पुराना तालिब इल्म हूँ। पुराना तालिब इल्म है। ताजिरुन गनियुन, ठीक है। हाजा कुर्सियुन मकसूरुन, ये कुर्सी टूटी हुई है। हाजा कुर्सियुन मकसूरुन, ये कुर्सी टूटी हुई हाजा है, ठीक है। कलमुन मकसूरुन। हाँ, क्या बोल रही हैं आप? आधा हाजा कलमुन कलमुन मस्कुर। हाँ मकसूरुन। हाँ, वो भी चल जाएगा। फैसलुन, फैसलुन तालिबुन मुजतहिदु, नहीं, फैसलुन बस तालिबुन गलत। कसलानु, फैसल सुस्त तालिब इल्म है, किस तालिब इल्म है। लेजी स्टूडेंट है। अब जो ये कसलानु आ रहा है बार बार, ये मैंने बता दिया फालानु के वजन पर है। जैसे और भी मिसालें हैं, जैसे जवानु, जैसे जवानु, अतशानु, अतशानु, अतशान यानी प्यासा, जवानुन यानी भूखा, ठीक है। जवानुन भूखा, अतशानु प्यासा। इसके वजन पर और भी बहुत सारे हैं, बहुत सारे अरबी अल्फाज होते हैं, जैसे जवानु, अतशानु, और भी है फालानु, कसलानु, ठीक है। इस तरह के अल्फाज और भी बहुत सारे बनते हैं। अच्छा, ये कह रहे हैं कि कसलानु है जो, कसलानु पर तनवीन और कसरा, कसरा यानी जेर नहीं आ सकता है। कसलानु पर, जो फैलानु के वजन पर है, कसलानु किसके वजन पर है? फेलानु। फैलानु के वजन पर है। फैलानु के वजन पर, इस पर या इस पर, ठीक है। जो भी इस फैलानु के वजन पर जो भी अल्फाज आएगा उसकी बता रहे हैं। उस पर तनवीन नहीं आ सकती है और जेर भी नहीं आ सकता है। तनवीन यानी दो जबर दो जेर दो पेश नहीं आ सकते हैं, और जेर नहीं आ सकता, कसरा नहीं आ सकता, यानी फैलानी नहीं हो सकता, कसलानी नहीं हो सकता है, ठीक है। समझ में आ गया एक रूल इसके ताल्लुक से? जी शेफ। जी से। आगे देखिए, इक़रा पढ़ो। अब उसी के वजन के अल्फाज आए बहुत सारे। अब देखिए, कसलानु, जवानु, अतशानु, गजबानु, मलआनु, आए कि नहीं आए उसी वजन पर अरबी के अल्फाज? अब मुझे बताए, किसी भी एक वर्ड पर तनवीन आई है? नहीं। नहीं आई। जेर आया है किसी भी हर पर? नहीं। नहीं। जेर आया है? नहीं। नहीं। तो मैंने अभी बताया ना कि कसलानु के जो वजन पर, यानी फैलानु के जो वजन पर आएगा उस पर तनवीन नहीं आ सकती है और कसरा नहीं आ सकता है, ठीक है। अब लिखिए माना, कसलानु सुस्त, जवानुन भूखा, जवानुन भूखा, चलो, अतशानुन प्यासा, अतशानुन प्यासा, गजबानुन गुस्सा, गजबानु गुस्सा, मलआनु भरा हुआ, मलआनु भरा हुआ, ठीक है। लिख लिया अल्फाज माने? अब यही जो अल्फाज आए पांच, ये अल्फाज हैं, इन्हीं को इस्तेमाल किया गया है नीचे के सेंटेंस में, अल्फाजों में, ठीक है, नीचे के जुमलों में। किसी वर्ड का माना नहीं लिखा हो तो मुझे पूछ लेना मुझसे, ठीक है। जी। अना जवानु, अना मैंने बता दिया, अना का माना क्या होता है? मैं। मैं। अना जवानु, मैं भूखा हूं। अंत जवानु, क्या आप भूखे हैं? जवाब दे, ला नहीं। अना अतशानु, मैं प्यासा हूं। मैं भूखा नहीं हूं, मैं क्या हूं? मैं प्यासा हूं। लिमाजल मुदर्रिसी गजबानुल यौमा, आज
استاد غصہ کیوں ہیں؟ آج استاد غصہ کیوں ہیں؟ ٹھیک ہے. اب کہہ رہے الکوبو ملآنو. الکوبو، کوبن کہتے ہیں کپ کو. کوبن کپ، پیالہ. کپ جانتے ہیں، چائے کا کپ ہوتا ہے جیسے. جی. چائے کا کپ ہوتا ہے، پیالہ وغیرہ ہوتا ہے، اس کو کوبن کہتے ہیں عربی کے اندر. کہہ رہے ہیں کہ الکوبو ملآنو، کپ بھرا ہوا ہے. آگے دیکھیے. الکلمات الجدیدۃ. اب اس کے بارے میں بتائیں مجھے، یہ کیا ہے؟ نئے الکلمات ورڈ، الجدیدۃ. نہیں، جملے کے نئے بارے میں ورڈ. بتائیں. مرکب اضافی ہے، مرکب توصیفی ہے، مرکب اشاری ہے، کیا ہے؟ مرکب اشارہ. موصوف صفت نہیں ہے کیا؟ الکلمات الجدیدۃ، نیو ورڈز، نئے الفاظ. ٹھیک ہے، نئے کلمے. دیکھیے اللغہ. اللغہ زبان. شہیر مشہور. المدینۃ شہر. الطائر. الطائر پرندہ. الیوم آج. الیوم نہیں سوری، یہاں الیوم لکھو دن. الیوم دن. ٹھیک ہے. الیوم دن. کسلان سست. جوعان بھوکا. عطشان پیاسا. ملآن بھرا ہوا. غضبان غصہ. العصفور گوریا چڑیا. العصفور گوریا چڑیا. الیوم آج. الیوم. دیکھیے ایک ہے یوم. یہ کیا ہے؟ الیوم میم پر پیش ہے. یہاں کیا ہے؟ زبر ہے. الیوم. یومن دن. یومن دن. اور الیوم یوم آج. فرق سمجھ میں آ گیا؟ بتائیں کوئی سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ جی. یوما پر زبر ہے اور یوم پر دن، یوم پر پیش ہے. ٹھیک ہے. اب آگے دیکھیے با نمبر، اس سبق کے بعد ایک ہی با والا حصہ ہے. اس میں دو حصے ہیں نا، ایک الف ہے ایک با والا. با کو دیکھیے. این المدرس. استاد کہاں ہے؟ ہوا فی الفصل. وہ کلاس میں ہے. وہ این المدرس الجدید. اور نیا استاد کہاں ہے؟ دیکھیے المدرس الجدید آ گیا، موصوف صفت. ٹھیک ہے. ہوا عند المدیری. عند. عند کا معنی کیا ہے؟ پاس. عند کا معنی کیا ہے؟ پاس، یعنی نیئر میں، میرے پاس میں ہے، کسی کے پاس میں. ٹھیک ہے. اچھا، اندا کے تعلق سے کچھ چیزیں اور لکھ لیجئے. اندا کا میننگ میں نے لکھا دیا پاس. جو اندا ہے اس کا معنی کیا ہے؟ پاس. ٹھیک ہے. یہ ظرف مکان ہے. کیا ہے یہ؟ ظرف مکان ہے. ٹھیک ہے. جی. اور یہ کیا ہے؟ اور یہ جب معرفہ وغیرہ پہ داخل ہوتا ہے تو یہ مضاف الیہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. آگے پڑھیں گے باقی اس کے تعلق سے تھوڑا، بس اتنا ہی. اب دیکھیے این الطالب الجدید. نیا طالب علم کہاں ہے؟ ذهب الى المکتب. ذهب فعل آیا ہے. اس میں ہوا ضمیر فاعل ہے. ہوا اس میں ضمیر چھپا ہوا، یعنی فاعل ہے جو وہ اس کا چھپا ہوا ہے. ہوا. ذهب ہوا الى المکتب. مکتبی کہتے ہیں مکتب. یہ مکتبت یہ ہے. ٹھیک ہے. مکتبہ کہتے ہیں لائبریری کو. کس کو کہتے ہیں؟ لائبریری. لائبریری جانتے ہیں؟ پستکالیہ. جی. ذهب الى المکتبتی. وہ لائبریری گیا. وہ لائبریری گیا ہے.
من ذالک الرجل الطویل، وہ لمبا آدمی کون ہے؟ ذالک وہ، الرجل الطویل، طویل لمبا ٹول، وہ ٹول مین کون ہے، وہ لمبا آدمی کون ہے؟ الذی جو، الذی جو، الذی کا معنی کیا ہے؟ جو، جس کا، اس طرح کے معنی لیے جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر جو لیا جاتا ہے، جو تو ہو گیا، ٹھیک ہے۔ الذی یہ اس میں موصول ہے، کیا ہے یہ؟ اس میں موصول ہے، سمجھ میں آ گیا؟ اسم موصول ہے۔ اور الذی یہ واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے، اکیلے، ایک چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے، اکیلے۔ اور الذی یہ مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، مؤنث کے لیے نہیں۔ جیسے حاجہ مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسی طرح سے الذی مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ الذی یہ اسم موصول ہے، موصول، یہ اسماء موصولہ میں سے ایک موصول ہے۔ جیسے اسماء اشارہ ہے نا، حاجہ، ذالک، تلک، اولئک، ہؤلاء، یہ سب اسی طرح سے اسماء موصولہ بھی ہوتے ہیں، الذی، اللذانی، اللذینی، ٹھیک ہے، یہ سب آئیں گے بعد میں۔ تو الذی جو، یہ اسم موصول ہے، اور یہ اکیلا واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے، واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ لمبا آدمی کہاں ہے؟ نہیں، وہ لمبا آدمی کون ہے جو خرج الآن من المدرستی، جو آنا کا معنی کیا ہے؟ ابھی، الآن کا معنی کیا ہے؟ ابھی، جسٹ، یا آلسو، جو ابھی مدرسہ سے نکلا ہے، جو ابھی مدرسہ سے نکلا ہے۔ جو آپ دے رہے ہیں، ہوا المدیر الجدید، وہ نیا پرنسپل ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ نیا پرنسپل ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ ومن الولد الصغیر، اور وہ چھوٹا لڑکا کون ہے؟ الذی جو خرج الآن من الفصل، جو ابھی کلاس سے نکلا ہے۔ ہوا ابن المدیر الجدید، وہ وہ نئے پرنسپل کا بیٹا ہے، وہ نئے پرنسپل کا بیٹا ہے۔ لمن تلک السیارۃ الجمیلۃ، تلک یعنی وہ، تلک مؤنث ہے تو السیارۃ الجمیلہ، یہ دونوں موصوف صفت بھی مؤنث آئے ہیں۔ لمن تلک السیارۃ الجمیلۃ، وہ خوبصورت کار کس کی ہے؟ ہی للمدیر الجدید، یہ نئے پرنسپل کی ہے۔ لمن ھذا الکتاب الکبیر، یہ بڑی کتاب کس کی ہے؟ ہوا للمدرس، کیا وہ استاد کی ہے؟ جواب دیں لا، نہیں، ہوا للطالب الجدید، وہ نئے طالب علم کی ہے۔ این الملعقۃ الصغیرۃ، دیکھیے ملعقہ، ملعقہ مؤنث ہے، الصغیر مؤنث، یعنی موصوف صفت دونوں، دونوں کیا ہی ہیں؟ مؤنث استعمال ہوئے ہیں۔ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹی چمچ کہاں ہے؟ ملعقہ یعنی چمچ، الصغیرۃ چھوٹی، کہہ رہے ہیں کہ چھوٹی چمچ کہاں ہے؟ جواب دے رہے ہیں ہیا فی الکوبی، ہیا فی الکوبی، وہ کپ میں ہے، وہ کپ میں ہے، پیالے میں ہے، گلاس میں ہے، ٹھیک ہے۔ آئین الکرسی المکسور، ٹوٹی ہوئی کرسی کہاں ہے؟ کہہ رہے ہیں کہ ہوا ہونا کا، وہ وہاں ہے، وہ وہاں ہے۔ اب آ گئی تمارین، یہ قرأ وقت، پڑھو اور لکھو، ایکسرسائز آ گئی، پڑھو اور لکھو۔ کہہ رہے ہیں کہ الطبیب الجدید فی المستشفى، نیا ڈاکٹر ہاسپٹل میں ہے۔ والطبیب القدیم فی المستوصف، اور پرانا ڈاکٹر، مستوصف کہتے ہیں، مستوصف کہتے ہیں میڈیکل اسٹور کو، مستوصف یعنی چھوٹا کلینک، میڈیکل اسٹور کہہ دو یا پھر چھوٹا کلینک، اس سے مراد چھوٹا کلینک لکھو، میڈیکل مت لکھو، کیا لکھنا ہے؟ چھوٹا کلینک۔ ایک ہاسپٹل ہوتا ہے، بڑی ہاسپٹل ہوتی ہے، اور کلینک تو چھوٹا ہی ہوتا ہے نا، اور جی پرانا ڈاکٹر چھوٹے سے کلینک میں ہے۔ القلم المکسور علی المکتبی، ٹوٹا ہوا پین میز پر ہے۔ المروحۃ الجدیدۃ، مروحہ کہتے ہیں پنکھا کو، مروحہ کیا ہے؟ پنکھا، سمجھ میں آ گیا؟
مروہ کہتے ہیں پنکھا، مروہتن پنکھا، آیا نا مروہ؟ المروحۃ الجدیدۃ نیا پنکھا، فی الغرفۃ الکبیرۃ، فی الغرفۃ الکبیرۃ، فا آیا ہے، حرف جر آیا ہے تو یہ زیر دے گا، فی الغرفۃ الکبیرۃ بڑے کمرے میں ہے، نیا پنکھا بڑے کمرے میں ہے۔ اگلا سینٹنس دیکھیے، اللغۃ العربیۃ سہلۃ، عربی زبان آسان ہے۔ پانچواں جملہ دیکھیے، الولد الطویل لمبا بچہ، لمبا لڑکا، الذی جو، خرج من الفصل الآن جو ابھی کلاس سے نکلا ہے، طالب من القو من الکویت، کہاں کا طالب علم ہے؟ کویت کا طالب علم ہے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، انا فی المدرسۃ الثانویہ، میں ثانویہ مدرسے میں ہوں، ثانویہ مدرسے میں ہوں، ثانویہ یعنی ہائی اسکول۔ ذهب الرجل الفقیر الى الوزیر، غریب آدمی منسٹر کی طرف گیا۔ جلس الطالب الجدید، نیا طالب علم بیٹھا، خلف حامد، ٹھیک ہے، حامد کے پیچھے، خلفہ یعنی پیچھے، حامد کے پیچھے۔ السکین الکبیر حاد جدا، سکین چاقو، کہہ رہے ہیں کہ بڑا چاقو بہت تیز ہے، حاد، حاد تیز، حاد تیز، حاد تیز، اور جدن بہت، بڑا چاقو بہت تیز ہے۔ من حاج الولد القصیر، یہ چھوٹا یا پست قد لڑکا کون ہے؟ من حاج الولد القصیر، یہ پست قد یعنی شارٹ مین بوائے کون ہے؟ هو ابن المدرس الجدید، ٹھیک ہے، وہ نئے استاد کا بیٹا ہے۔ املا الفراغ فيما يلي بالنعت الذي بين قوسين بعد تحلیته بال عند اللزوم، کہہ رہے ہیں کہ خالی جگہوں کو بھریے نعت کے ذریعے سے، الذي بین قوسین، جو قوسین میں دیے گئے، قوسین یعنی بریکٹ، یعنی اس بریکٹ میں جو الفاظ دیے گئے اس سے، لیکن اس میں ترمیم کرنی ہے، تحلیل کرنی ہے الف لام کے ذریعے سے۔ کس کے ذریعے سے؟ یہ کیا لکھ پڑا جدید، تو کیا کریں گے؟ الجدید کر دیں گے، اس کو الف لام لگا دیں گے۔ یہ کبیر الکبیر کر دیں گے، قدیم القدیم، جدید الجدید کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ کہہ رہے این المدرس الجدید، این المدرس الجدید، این المدرس الجدید ہو جائے گا پھر، ٹھیک ہے۔ نیا استاد کہاں ہے؟ کہہ رہے ہیں کہ التاجر الکبیر، التاجر الکبیر فی السوق، بڑا تاجر بازار میں ہے۔ انا طالب، انا طالب قدیم، انا طالب قدیم، میں پرانا طالب علم ہوں۔ جلس الطالب، جلس الطالب الجدید، جلس الطالب الجدید، نیا طالب علم بیٹھا، خلف محمد، محمد کے پیچھے، ٹھیک ہے۔ من ال من الولد، نہیں، من الولد الولد الطویل، لمبا لڑکا کون ہے؟ الذی خرج الآن من الفصل، جو ابھی کلاس سے نکلا ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ عمار ولد قصیر، عمار پست قد لڑکا ہے، عمار پست قد لڑکا ہے۔ فیصل طبیب شہیر، طبیب شہیر، فیصل مشہور ڈاکٹر ہے۔ لمن ھذا السریر مکسور،
लिमन हाज शरीर मकसूर, ये टूटी हुई बेड, ये टूटा हुआ बेड या टूटा हुआ बिस्तर किसका है? अब देखिए आगे, हाजा कलमुन मकसूरुन, ये टूटा हुआ पेन है, ये पेन टूटा हुआ है। अइन सिक्कीनुल जद, अइन सिक्कीनु, अइन सिक्कीनुल हादु, अइन सिक्कीनुल हादु, तेज चाकू कहाँ है? तेज चाकू कहाँ है? लिमन हाजिहि सय्यारतुल जमीलतुन, हाजिहि सय्यारतुल जमीलतुन, ये खूबसूरत कार किसकी है? असय्यारा मुअन्नस है। देख सय्यारा मुअन्नस है तो अस्माई इशारा भी मुअन्नस लाए हैं। और इसकी जो सय्यारा क्या है, ये मौसूफ है, तो इसकी जो सिफत बन रही है अल जमीलतु, अल जमीलतुन भी मुअन्नस लेकर आए हैं। ठीक है। कह रहे हैं इक़रा पढ़ो, अत्तालिबुल्लजी, तालिब इल्म जो, खरज मिन अल फसल आना, जो अभी क्लास से निकला है, मिन इंडोनेशिया, वो इंडोनेशिया का है। कह रहे हैं कि वो तालिब इल्म जो अभी क्लास से निकला है वो इंडोनेशिया का है। अल किताबुल्लजी अलल मक्तबी लिल मुदर्रिसी, किताब जो मकतब पर है, किताब जो मकतब पर है, लिल मुदर्रिसी उस्ताद की है। लिमन हाजल कलमुल जमीलु, ये खूबसूरत पेन किसका है? अल्लजी अलल मक्तबी, जो टेबल पर है। अलबैतुल कबीरुल्लजी, बड़ा घर, अल्लजी जो, फी ज़ालिका शारि'i लिल वज़ीरी, जो गली में है, जो गली में है, वजीर का है, लिल वज़ीरी, वजीर का है। अब कह रहे अस्सरीरुल्लजी, बेड जो, फी गुरफति खालिदिन मकसूरुन, फी ने अमल किया है, ठीक है, इसलिए एराब बदल गया है। फी हर्फ जर है तो इसने अमल किया है। बेड, स्क्रीन दिख रही है आपको? जी। हाँ। बेड जो खालिद के कमरे में टूटा हुआ है, ठीक है। अरे यार, अब देखिए ये बता रहे हैं, मिसाल दे के बतला रहे हैं। बैतुन क्या है? मारिफा है। जदीदुन क्या है? नहीं, बैतुन क्या है? नकीरा है। जदीदुन क्या है? नकीरा है। लेकिन दोनों क्या बन रहे हैं? ये मौसूफ है और ये सिफत है। मौसूफ का दूसरा नाम क्या है? मनऊत। सिफत का दूसरा नाम क्या है? नात नात। है। मैंने बताया कि जो मौसूफ नात। सिफत, मौसूफ सिफत होते हैं वो नकीरा भी होते हैं दोनों अगर एक नकीरा है तो दो, दूसरा भी नकीरा रहेगा। अगर पहला मारिफा है या दूसरा मारिफा है तो खुद ब खुद दोनों ही मारिफा हो जाएंगे, दोनों ही मारिफा इस्तेमाल होंगे, या तो दोनों नकीरा या दोनों मारिफा होंगे। ठीक है। अब कह रहे हैं अल कलिमातुल जदीदा, नए अल्फाज। अल मकतबतु, अल मकतबतु लाइब्रेरी, अल आना, अल आना अभी जस्ट, ठीक है। अल मिरवाहतु पंखा, अल मुस्तौसफु छोटा क्लिनिक, अल मुस्तौसफु छोटा क्लिनिक। अल मदरसतु मदरसा, अल वजीरु मिनिस्टर, शहीरुन मशहूर, हादुन तेज, असानवियतु हाई स्कूल। कल इंशाअल्लाह हम अदरसुल आशिरु पढ़ेंगे। ये वाला 10वां सबक हम कल पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है।